बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैंने आपको ख़बर एक दी थी आज दिन के अंदर, जिसमें आज मैंने आपको बताया कि जो इंटेलिजेंस चीफ है उनको तब्दील कर दिया गया। अब उसके बाद सूरत हाल थोड़ी सी और तब्दील हुई है। मैंने आपको बताया था कि हुकूमत समझती है कि उसके पास टाइम कम है और उसको काम ज़्यादा करना है। इस सिलसिले में अब उन्होंने इस्लामाबाद के अंदर बड़ी उखाड़ पिछाड़ की है और उस उखाड़ पिछाड़ के नतीजे में मज़ीद जो कुछ ऐसे लोग डिप्लॉय किए गए हैं, जो ज़ाहिर बात है इस पूरे के पूरे मामले को उन्होंने हैंडल करना है। और जो गवर्नमेंट है वो चाहती है कि कुछ लोगों को डिप्लॉय करके अपने जो मकासद हैं वो हासिल किए जाए। अब कौन कौन सी ऐसी चीज़ है जो उखाड़ पिछाड़ और नई डिप्लॉयमेंट्स की गई हैं, उस हवाले से पहले बात करेंगे। दूसरे नंबर के ऊपर चल के आज वज़ीर आज़म हाउस से बाकायदा फ़ौज को चैलेंज किया गया है। अब आप कहेंगे कि ये मैं कैसी बात कर रहा हूँ कि जो इस गवर्नमेंट है वो कैसे फ़ौज को चैलेंज कर सकती है। चीज़ें आपके सामने हैं। मुलाकात 8 दिन के बाद होती है आर्मी चीफ के वज़ीर आज़म की, लेकिन कुछ ऐसे आज काम किए गए हैं जिसके ऊपर फ़ौज माजी में बहुत कुछ कह चुकी है और फ़ौज के बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात थे। आज करके उनको बाकायदा मैसेज दिया गया कि ये लो हमने कर लिया, अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। फिर तीसरे नंबर के ऊपर चल के कप्तान के ख़िलाफ़ एक नया कार्ड खेला गया है और वो नया कार्ड ऐसा है जो अखलाकियात से भी गिरा हुआ है। और वो एक खुफिया वीडियो के मुतालिक आपको बताऊंगा कि वो खुफिया वीडियो क्या है, कहाँ से आई है और किस चीज़ के बदले वो खुफिया वीडियो जो है वो यहाँ तक पहुँची है। और उसके बाद मैं आपको आज बनी गाला के अंदर कुछ अमरीकियों को लेकर बड़ी अहम वहाँ पे कुछ डेवलपमेंट्स हैं, उसके हवाले से भी बताऊँगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच रहे। मामला ये है कि ये जो हुकूमत है ये ज़ाहिर बात है जिस किस्म से चल रही है, आपको पता है कि पीपल्स पार्टी डेढ़ इंच की अपनी मस्जिद बना रही है, नून लीग डेढ़ इंच की अपनी मस्जिद बना रही है। तो इसलिए कम से कम वक्त में इंपॉर्टेंट पोजीशंस के ऊपर जितनी जल्दी अपने लोग अपॉइंट किए जा सकते हैं, गवर्नमेंट की कोशिश ये है कि वो काम किया जाए, क्योंकि किसी भी वक्त इलेक्शन के ऊपर जाना पड़ सकता है। किसी भी वक्त को इमरान खान कोई ऐसा काम कर सकते हैं जिसके पास फिर नून लीग के पास मौका नहीं मिलेगा। तो सबसे पहली बात मैं आपको बता देता हूँ जनाब, फिर फ़ौज को चैलेंज वाली बात की तरफ चले जाएंगे। मैंने आपको आईबी के डीजी के हवाले से आज दिन में खबर दी थी कि 20 तारीख के नोटिफिकेशन 20 तारीख की नोटिफिकेशन का जो डेट का जो नोटिफिकेशन है वो निकाला गया आईबी चीफ के हवाले से। अब दूसरे नंबर के ऊपर आके एफआईए के हवाले से काम किया गया। अब आपको अंदाज़ा ये होना चाहिए कि इस बार जिस तरह हमने माजी में देखा कि जो नैब जैसा इदारा था, नैब जैसा इदारा मुखालफिन के खिलाफ बहुत इस्तेमाल हुआ या वहाँ से गिरफ्तारियाँ होती थी, बहुत कुछ होता था। अब नैब वाली बात पुरानी हो गई है और चूँकि नून लीग कह चुकी है कि नैब को ख़त्म होना चाहिए, तो अब इस बार कहानी सारी की सारी एफआईए के ज़रिए होगी। और एफआईए में माजी में बशीर मेमन साहब हैं, नून लीग उनको बहुत पसंद करती है, उनको जिम्मेदारी भी देना चाहते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी रुकावट बनी हुई है। आज इन्होंने क्या किया है कि जो डीजी एफआईए हैं उनको तब्दील कर दिया है, सनाउल्लाह अब्बासी को हटा दिया गया है और सनाउल्लाह अब्बासी की जगह पर राय ताहिर को जिम्मेदारी दे दी गई है। अब आप अंदाज़ा ये करें, ये राय ताहिर साहब वही शख्सियत हैं, आपको सानिया साहिवाल याद होगा जब एक राह चलती गाड़ी के ऊपर फायरिंग की गई थी और कहा गया दहशतगर्द हैं। बाद में मालूम हुआ कि वो दहशतगर्द नहीं थे, बल्कि वो मासूम लोग थे जिसमें कुछ बच्चे शामिल थे और वालिदैन उनके सामने जो है मार दिए गए। और राय ताहिर उस वक्त सीटीडी के सरबराह थे। उस वक्त यही तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इनको हटाया था और कहा गया था कि इनको सज़ा के तौर पर हटाया गया, लेकिन अब उनको एफआईए का सरबराह लगा के उनको इनाम दिया गया। तो ये पाकिस्तान का ओवरऑल सिस्टम है, ये किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से वही लोग जो हैं एक बार सज़ा के तौर पर हटाए जाते हैं, फिर जज़ा के तौर पर उससे बड़ा ओहदा उनको दिया जाता है कि शाबाश आप आ जाए। अब दूसरे नंबर के ऊपर चल के जो मैंने आपको बताया कि वज़ीर आज़म हाउस से फ़ौज को चैलेंज किया गया है, ललकारा गया है, वो कैसे? एक तो इस गवर्नमेंट का मसला ये है, एक तो क्लेम भी नहीं कर सकते कि हम इस्टेब्लिशमेंट के साथ हमारे ताल्लुकात बहुत ही शानदार हैं, बहुत ही अच्छे शायद हों, लेकिन ज़ाहिरन हमें नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म की जो मुलाकात है उसके अंदर भी कम से कम एक हफ्ते से ज़ायद का वक्त लग गया। अच्छा, एक ज़माने में पाकिस्तान के अंदर डॉन लीक्स का मामला बहुत सारे फहरिस्ता आया था और डॉन लीक्स के मामले के ऊपर फिर इन्होंने एक इंक्वायरी की, एक नोटिफिकेशन जारी किया। उस नोटिफिकेशन के हवाले से ISPR ने ट्वीट किया था कि नोटिफिकेशन इज़ रिजेक्टेड, उसको हम मुस्तरद करते हैं। फिर उसके बाद मज़ीद चीज़ें हुई,
بڑا امبیرسنگ مومنٹ تھا اس وقت نون لیگ کی حکومت کے لیے. اس کے بعد کچھ لوگوں کی قربانی دی گئی تھی, جس میں ایک تو پرویز رشید تھے اور دوسرے نمبر کے اوپر طارق فاطمی تھے. اور طارق فاطمی کا نام جو ہے وہ اس لسٹ کے اندر جن کی قربانی دی جانی تھی فوج کی خواہش کے اوپر ڈالا گیا تھا. ان کا خیال تھا کہ ان کو فوری طور پہ نکالا جائے اور ان کو نکالا گیا تھا. آج شہباز شریف نے طارق فاطمی کو اپنا معاون خصوصی برائے خارجہ امور تعینات کر دیا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ فوج کو پیغام دیا گیا کہ آپ کے تحفظات, آپ کی باتیں اپنی جگہ پہ, طارق فاطمی صاحب کو ان کی پوزیشن کے اوپر لگا دیا گیا, آپ نے جو کرنا ہے وہ کر لیں. اب اس تعیناتی کا مطلب کیا ہے؟ سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا فوج سے اجازت لی گئی ہے, کیا فوج تیار ہو گئی ہے, یا پھر فوج سمجھوتا کر لیا, یا پھر ڈان لیکس والی بات سے پیچھے ہٹ گیا, کیونکہ اس وقت تو کہا گیا تھا یہ سیکیورٹی سے میٹر ریلیونٹ ہے اور ہم اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کریں گے. اور نون لیگ نے بعد میں پرویز رشید کی قربانی دے کے مریم نواز نے کہا تھا کہ ہم نے غلط کیا تھا, ہمیں قربانی نہیں دینی چاہیے تھی. یا پھر واقعتاً شہباز شریف کسی کو خاطر میں نہیں لا رہے. پھر ایک اور بھی سوال یہ ہے کہ آپ نے خارجہ امور کے کتنے لوگ رکھنے ہیں؟ بلاول بھٹو کو آپ وزیر خارجہ بنانے جا رہے ہیں, ہنا ربانی خان کو آپ وزیر مملکت یعنی اسٹیٹ منسٹر لگا رہے ہیں, اور اب طارق فاطمی کو آپ معاون خصوصی برائے خارجہ امور ہے. ہر خارجہ امور کے اوپر کتنے لوگ آپ نے ڈپلوائے کرنے ہیں, کون خارجہ امور کو دیکھے گا؟ اب تو تیسرے نمبر کے اوپر میں جو آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں, جو ویڈیو والی بات بھی میں آپ کو کروں گا, کپتان کے خلاف یہ کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہیں اور انہوں نے تمام تر جو کشتیاں ہیں وہ جلا دی ہیں. ایک خبر آپ کو دے دیتا ہوں جی, آج شہباز شریف کی صدر عارف علوی سے ایوان صدر کے اندر ملاقات ہوئی ہے, اور وہ ملاقات جو ہے ان کی خواہش کے اوپر ہوئی چونکہ صوبوں کے اندر گورننس ڈپلوائے کرنے ہیں اس سلسلے میں. اچھا, ایک تو یہ ملاقات کوئی 15 سے 16 منٹ جاری رہی ہے. اس ملاقات کا اعلامیہ تو جاری کر دیا گیا ہے, لیکن حیران کن طور پہ آپ نے اس ملاقات کے حوالے سے کوئی تصویر ابھی تک نہیں دیکھی. شاید اب جب ویڈیو آپ دیکھ رہے ہو تو تصویر آ گئی ہو, جب ہم اس چیز کو ہم چیک کر رہے تھے تو اس وقت تک کوئی تصویر وہاں سے نہیں آئی. لیکن دوسری جانب آپ اس چیز کو دیکھیں کہ عمران خان کو گرانے کے لیے یا عمران خان کی اس فیم سے ڈرتے ہوئے صورتحال یہ ہے کہ اس وقت آپ ٹویٹر کے اوپر اگر جائیں گے پاکستان کے اندر تو لیکڈ ویڈیو نام کا ایک ٹویٹر ٹرینڈ ہے وہ ٹاپ کے اوپر چل رہا ہے. اب وہ جو ٹاپ ٹرینڈ ہے وہ کس حوالے سے ہے؟ وہ ایک خفیہ فحش بیہودہ ننگی ویڈیو سے متعلق ہے, جس کے متعلق لوگ کہہ رہے ہیں جی 2 منٹ اور 18 سیکنڈ کی ایک ویڈیو ہے جو ان کے مطابق جی کپتان کے متعلق ہے اور کپتان کی کریکٹر اسیسینیشن کی جا رہی ہے. اس حوالے سے عارف حمید بھٹی صاحب کے مطابق یہ جو اون چودھری کی اپوائنٹمنٹ ہے مشیر کے طور پہ یا اسپیشل اسسٹنٹ کے طور پہ, یہ خود سے ایک سوال پیدا کرتی ہے, کیونکہ نون لیگ کے جو لوگ ہیں وہ ماضی میں بہت کچھ کہہ چکے ہیں اون چودھری کے بارے میں جی وہ ڈرگ سپلائی کرتے ہیں اور وہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. اب اسی اون چودھری کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اون چودھری کے پاس نہ تو جہانگیر خان ترین گروپ کے اندر کوئی بڑی ذمہ داری تھی, نہ ہی اون چودھری کوئی بہت بڑی پولیٹیکل فگر تھے کہ ان کو یہ ذمہ داری دی جاتی. آخر کچھ تو ایسا ہے جس کی بنیاد کے اوپر وہ کرنا چاہتے ہیں, اور وہ اس بنیاد کے اوپر اون چودھری جو ہیں ان کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے اور ان کو یہ موقع دیا گیا ہے تاکہ وہ کچھ شہباز شریف کابینہ کے اندر کام آ سکیں یا وہ چیزیں جو لگانا چاہتے ہیں وہ اس سلسلے میں. تو اب میرے خیال سے اس پورے پروپیگنڈا کے اندر, کیونکہ عمران خان خود بھی کہہ چکے ہیں ایک انٹرویو کے اندر کہ اب میری کریکٹر اسیسینیشن کریں گے, اب یہ کوئی آڈیو ویڈیو لے کے آئیں گے. آج کے زمانے میں آپ کو اندازہ ہے کہ بہت کچھ ایڈٹ کیا جا سکتا ہے, بہت کچھ فیک بنایا جا سکتا ہے, کیونکہ عام آدمی اس کو چیک نہیں کرتا, اور جب تک یہ فیصلہ ہوگا کہ اصل ہے یا نقل ہے تب تک ایک بہت بڑا ڈیمیج جو ہے وہ ہو چکا ہوگا. اب اس سارے سلسلے میں آپ کو یہ بتاؤں, ایک آج بنی گالہ کے اندر بھی بڑی اہم کچھ میل ملاقاتیں ہوتی رہی, کیونکہ عمران خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ ان کی گورنمنٹ کو امریکی سازش کے ذریعے ہٹایا گیا اور امریکیوں نے ہٹایا. اس وقت جو امریکی کانگریس وومن ہے الہان عمر صاحبہ, وہ پاکستان تشریف لائی ہوئی ہیں, وہ یہاں پہ میل ملاقاتیں بھی کر رہی ہیں. آج انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی سے بھی ملاقات کی, ظاہری بات ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر بھی ملاقاتیں کریں گی. تو انہوں نے آج عمران خان کے ساتھ بنی گالہ میں ملاقات کی ہے, اسلاموفوبیا جو اہم معاملات ہیں اس کے اوپر گفتگو کی ہے. اب میں آپ کو اور بات بتاؤں, امریکہ سے بھی ایک ایسی خبر آئی ہے جو اس وقت پورے کے پورے اس کیس کے اندر حمایت کرتی ہے عمران خان کے اس نیریٹو کی جو ان کے مطابق ان کی گورنمنٹ کے خلاف جو ہے وہ کنسپائریسی ہوئی. وہ کیا ہے؟ جو سنتھیا مکنے ہیں ان کی وہاں پہ ایک سینیٹر ہیں, ان کے مطابق یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ امریکیوں نے ایک سازش کی ہے اور سازش کے ذریعے عمران خان کی جو حکومت ہے وہ ہٹائی گئی ہے. اب میں جاتے جاتے ایک پنجاب والے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں کہ گورنر پنجاب کو ان کے پرنسپل سیکرٹری نے کہا کہ آپ ہر صورت اوتھ لیں. اب پرنسپل سیکرٹری کو گورنر نے ہٹا دیا. اب گورنر کے ہٹانے کے باوجود جو چیف سیکرٹری ہے اس نے پرنسپل اسٹاف آفیسر کا
تبادلہ کرنے سے انکار کر دیا، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے گورنر کے احکامات ماننے سے انکار کر دیا۔ لیکن آپ کو یہاں کوئی سنائی نہیں دے گا، آپ کو کوئی آئین کی خلاف ورزی نہیں دے گا کہ بیوروکریسی صرف اور صرف شریف خاندان کو خوش کرنے کے لیے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ انہیں اب اپوائنٹمنٹس لینی ہے تو وہ چیلنج کر رہے ہیں۔ یہاں پہ نہ آپ کو کوئی عدالت نظر آئے گی، نہ میڈیا نظر آئے گا، لیکن چونکہ وجہ کیا ہے کہ وہ تحریک انصاف کا آدمی سٹینڈ لے رہا ہے تو یہاں پہ وہ بالکل تیار نظر نہیں آتے۔ چینل ضرور فالو کیجیے گا۔ آپ کی اس باتوں کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔